अपनी ताकत का, अपनी कुदरत का, अपनी हुकूमत का अहाता कर सकता ही नहीं, फैला सकता है जहां तक चाहे, जितना चाहे अपना दायरा वसी कर सकता है, वो इतना अजीम है। तो अज़ीज़ान गिरामी, ये कल की गुफ्तगू थी यहाँ तक। आज का जो पैराग्राफ है जो हम शुरू कर रहे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी युजीबुनी हीना उनादी व यस्तुरु अलैया कुल्ला औरतिन व अना आसी व युअज़्ज़िमु निअमता अलैया फला उजाज़ी व कम मिन मौहिबतिन हनीअतिन कद अतानी व अज़ीमतिन मखूफतिन कद कफानी व बहजतिन मुनक़तिन कद अरानी फ़उस्नी अलैहि हामिदन व अज़्कुरुहु मुसब्बिहा। तो देखिए, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी युजीबुनी हीना उनादी, तमाम तारीफें, तमाम मधुसना उस अल्लाह के लिए सजावार है। देखिए, इमाम अलैहिस्सलाम हर एक पैराग्राफ के बाद अल्हम्दुलिल्लाह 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 का सिलसिला जारी फरमाते हैं। तब यहाँ जो है अंदाज बदल के इमाम सनाए इलाही, हम्द इलाही फरमा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी युजीबुनी हीना उनादी, सारी तारीफें, तमाम हम तो सना उस अल्लाह के लिए हैं कि जिसे हम पुकारते हैं तो वो जवाब देता है, जिसे हम पुकारते हैं तो वो जवाब देता है। तो देखिए, यहाँ मासूम अलैहिस्सलाम ने एक जुमले में उन तमाम लोगों को मुतवज्जे कर दिया है और उनको नजरियात को का जवाब दिया है कि जो बुतों को पूजा करते हैं या दरख्तों को खुदा मानते हैं या चांद सितारों को खुदा मानते हैं या दरिया को खुदा मानते हैं या और कुछ करते हैं वो, तो उन तमाम लोगों को जो है अल्लाह ने मुतवज्जे, यानी इमाम ने मुतवज्जे किया है इस बात की तरफ कि माबूद कैसा होता है और वो कितना अजीम होता है। तो माबूद कितना अजीम है और उसकी क्या सिफात होनी चाहिए। तो इमाम ने फरमाया कि तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए है कि जिसे मैं पुकारता हूं तो वो जवाब देता है। मसलन जो लोग बुतों को पूजा करते हैं, जो भी नाम से पुकारते हैं, कोई जवाब थोड़ी देते हैं। दरख्तों को पूजा करते हैं, कोई जवाब वो थोड़ी देते हैं। तो इमाम ने फरमाया कि ऐसे को खुदा मत मानो कि जो तुम्हारी बात न सुन सकता हो न जवाब दे सकता हो। तो सारी हम उस परवरदिगार के लिए है कि जिसे पुकारता हूं तो जवाब देता है। वयस्तुरु अलैया कुल्ला औरतिन व अना आसी, और मैं नाफरमानी करता हूं, गुनाह करता हूं, अल्लाह के हुक्म को नहीं मानता हूं, तो मेरे गुनाहों पे, मेरी मासियत पे पर्दा डालता है। अब देखिए, ये बात मैं फिर आपसे यहाँ क्लियर करता हूँ बार बार कि किसी कच्चे जहन में ये बात ना आए कि ये जो है वो क्या इमाम भी गुनाह करते थे। देखिए, अंदाज़े मासूमीन ये हमेशा रहा है कि जब वो जलाले इलाही को देखते हैं तो जितनी उनकी मार्फत है मोहम्मद वाले मोहम्मद की के पास, जितनी अल्लाह की मार्फत है, जितनी वो मार्फत रखते हैं, उनसे बढ़ के किसी को या उनके बराबर किसी को भी मार्फत हासिल नहीं है अल्लाह की। तो जाहिर है कि वो अल्लाह की मार्फत की उस मंजिल पे फायज हैं कि जब जलाले किबरिया को देखते हैं तो उस वक्त इनकिसारी की मंजिल में ये फरमाते हैं। एक तो ये बात है। दूसरे ये कि हमें सलीका दुआ भी बता रहे हैं कि देखो, हम मासूम हैं, हमसे गुनाह नहीं होता है, लेकिन जब माबूद की बारगाह में हम हाजिर होते हैं तो माबूद की बारगाह में हाजिर होने और दुआ मांगने और गिड़गिड़ाने का क्या सलीका है, वो मासूम बता रहे हैं इसमें। कि मासूम फरमाते हैं कि और नाफरमानी करता हूं तो तू पर्दा पोशी करता है, इतना अजीम है वो। नेमत अलैया फला उजाजी, और इतना अजीम है कि हमें बेशुमार नेमतें देता है, हमें अजीम तरीन नेमतें अता करता है और हम उसका अपने अल्लाह को कोई सिला भी नहीं देते। सब कुछ वो देता है लेकिन हम उसके जवाब में क्या देते हैं? अल्लाह को कुछ भी नहीं देते हैं। तो इतना बेनियाज है, इतना गनी है कि सब कुछ देता रहता है। वो हमसे किसी चीज की उम्मीद नहीं रखता है, वो हमारी किसी चीज का मोहताज नहीं है।
امام جو ہیں اللہ کی صفت کی طرف متوجہ فرما رہے ہیں، وَيُعَظِّمُ النِّعْمَةَ عَلَيَّ فَلَا أُجَازِي، عظیم نعمتیں دیتا ہے تو میں اس کا کوئی صلہ نہیں دیتا ہوں، یعنی اپنے معبود کو کوئی صلہ ہم نہیں دیتے۔ ظاہر ہے اللہ نے ہمیں زندگی دی، ہم نے کیا صلہ دیا؟ اللہ نے ماں باپ دی کہ ہم نے کچھ صلہ دیا؟ اللہ نے اولاد دی، اللہ نے صحت دی، اللہ نے مال دیا، اللہ نے گھر دیا، سب کچھ دیا، دوست احباب، آنکھیں، ہاتھ، پیر، ہم نے کیا صلہ دیا اللہ کو؟ اس کے جواب میں ہم نے کچھ دیا ہے؟ تو امام اسی صفت کی طرف متوجہ فرما رہے ہیں۔ فَكَمْ مِنْ مَوْهِبَةٍ حَنِيَّةٍ قَدْ آتَانِي، نہ جانے کتنی بے شمار اللہ کی نعمتیں ہیں جو اس نے ہمیں عطا کی ہیں، اللہ نے نعمتیں عطا کی ہیں، اور یعنی ہم گن بھی نہیں سکتے ہیں جو اس نے ہمیں نعمتیں عطا کی، نہ جانے کتنی خوشگوار نعمتیں ہیں جو اس نے عطا کی ہیں۔ فَكَمْ مِنْ مَوْهِبَةٍ حَنِيَّةٍ قَدْ آتَانِي وَعَظِيمَةٍ مَخُوفَةٍ قَدْ كَفَانِي وَبَهْجَةٍ مُونِقَةٍ قَدْ أَرَانِي، اور کتنی خوفناک منزلیں ہیں جن سے اللہ نے بچا لیا ہے، اور کتنی خوبصورت منزلیں ہیں جن سے اللہ نے ہمیں آشنا کر دیا ہے۔ فَأُثْنِي عَلَيْهِ حَامِدًا وَأَذْكُرُهُ مُسَبِّحًا، تو اب میں اس کی حمد و ثنا کر رہا ہوں اور اسے تسبیح و تقدیس کے ساتھ یاد کر رہا ہوں۔ یعنی دیکھیے پہلے تو امام نے شروع کیا کہ تمام ہم اس اللہ کے لیے ہے کہ جسے میں پکارتا ہوں تو جواب دیتا ہے، پھر اللہ کی نعمتوں کا ذکر کیا، پھر اس کے بعد آخر میں امام فرماتے ہیں کہ نہ جانے کتنی خوشگوار نعمتیں ہیں جو تو عطا کرتا ہے، اور نہ جانے کتنی خطرناک، خوفناک، بالکل مایوس کرنے والی منزلیں ہوتی ہیں کہ جہاں سے تو ہمیں بچا لیتا ہے، جہاں بالکل یقین ہو جاتا ہے کہ اب ہم بچنے والے نہیں ہیں، اب ہم مر جائیں گے، ہم فقر و فاقہ رہے گا، اب کبھی غربت دور نہیں ہوگی، نہ جانے کیا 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 سخت ترین مصیبتیں ہوتی ہیں، تو وہاں سے تو نے ہمیں بچا لیا، اور ایسی عظیم نعمتیں، اللہ کی عظیم عنایت کرامتیں کہ جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے، تو نے ہمیں اس سے آشنا کیا ہے، اس کا ذائقہ دیا ہے، اس سے لطف اندوز ہونے کا موقع دیا ہے۔ ہم جانتے بھی نہیں تھے اتنی اتنی بڑی اور اچھی اور نعمتیں، خوشگوار نعمتیں کہ جن کو ہم نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، لیکن تو نے ہمیں ان خوشگوار نعمتوں سے آشنا کیا ہے۔ اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ فَأُثْنِي عَلَيْهِ حَامِدًا وَأَذْكُرُهُ مُسَبِّحًا، تو نے اتنی نعمتیں دی ہیں، سب کچھ دیا ہے، تو اتنا بے نیاز ہے، تو اتنا پاک ہے، تو اتنا عظیم ہے، تو اتنا جواد ہے، تو اتنا کریم ہے۔ تو اب امام فرماتے ہیں کہ میں تیری حمد و ثنا کرتا ہوں، میں تیری حمد و ثنا کرتا ہوں اور تیری تسبیح و تقدیس کرتا ہوں، اور تجھے تسبیح و تقدیس کے ساتھ یاد کرتا ہوں، کیونکہ وہ اتنا صاحب نعمت اور اتنا صاحب کرامت ہے۔ تو یہ دیکھیے کون کہہ رہا ہے؟ یہ امام معصوم فرما رہے ہیں۔ آپ غور کیجئے ذرا کہ یعنی منزل معرفت امام کتنی ہے، کہ امام کو بظاہر دنیا کے اعتبار سے آپ دیکھیں 5 سال کے تھے، امام یتیم ہو گئے، پھر اتنا ظلم و جور تھا کہ امام کو پردے غیبت میں، غیبت صغریٰ میں جانا پڑا، پھر اپنے چاہنے والوں پہ اتنے مظالم آج تک امام دیکھ رہے ہیں، لیکن انداز دعا دیکھیں آپ، ہم اور آپ تو اتنی سی نعمت ہم سے کم ہو جاتی ہے تو ہماری زبان پہ ایسے شکوے ہوتے ہیں جیسے اللہ نے کبھی کچھ ہمیں دیا ہی نہیں ہے، لیکن امام یہ تعلیم دے رہے ہیں، امام یہ تعلیم دے رہے ہیں کہ جس منزل پہ دیکھو کوئی بھی منزل آ جائے تو ایسی منزلوں پہ آنے کے بعد کبھی بھی اپنے معبود کا، کبھی بھی اپنے رب کا، کبھی بھی اپنے خدا کا شکوہ مت کیا کرو۔ اس کی اگر اس نے آزمایا ہے تو تمہیں کسی لائق سمجھا ہے تو تھوڑا سا آزما لیا ہے، ورنہ وہ ہر ایک کو آزماتا بھی نہیں ہے۔ تو اللہ کی ہمیں حمد و ثنا ہمیشہ کرنی چاہیے۔ اگلا پیراگراف ہے الحمدللہ الذی لا یہتک حجابہ ولا یغلق بابہ، اور ولا يرد سائلہ ولا يخیب عاملہ
अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी युमिनुल खाइफीन व युनज्जिस सालिहीन व यरफ़उल मुस्तज़अफ़ीन व यज़उल मुस्तकबिरीन व युहलिकु मुलूकन व यस्तखलिफु आखरीन। तो देखिए इस मंजिल पे अब इमाम हम्द का दूसरा पहलू इख्तियार फरमाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला युहतकु हिजाबुहु व ला युग़लक़ु बाबुहु। तो सारी हम उस मालिक के लिए है कि जिसके पर्दे को चाक नहीं किया जा सकता, यानी अल्हम्दुलिल्लाह ला युहतकु हिजाबुहु, उसके पर्दों को चाक नहीं किया जा सकता, और उसके दरवाजा करम को कभी बंद नहीं किया जा सकता। वला युग़लक़ु बाबुहु, यानी उसके करम का दरवाजा, उसकी जुदो सखा का दरवाजा जो है कभी बंद नहीं होता, और कभी जो है उसके हिजाब को कोई चाक नहीं कर सकता है। क्या राज है माबूद, तो जो पर्दे पड़े हुए हैं कोई भी बड़े से बड़ा इन पर्दों को चाक नहीं कर सकता है, और उसकी सखावत के, उसकी इनायत के, उसके जूदो सखा के जो दरवाजे खुले हुए उसे कोई बंद नहीं कर सकता है। वला युरद्दु साइलुहु वला युखय्यबु आमिलुहु, उसका साइल कभी महरूम नहीं होता, यानी जो उससे मांगता है वो कभी साइल को महरूम वापस नहीं करता है, और जो उसकी बारगाह में आता है वो कभी मायूस नहीं होता है। जो उसका बंदा है जो उसकी बारगाह में सवाल लेकर आए कि अल्लाह मुझे ये परेशानी है, जो भी परेशानी होती है दीन की, दुनिया की किसी भी किस्म की, तो उसका साइल जो है उसे वो रद्द नहीं करता है, खाली वापस नहीं करता है, खाली हाथ वापस नहीं जाता है अल्लाह की बारगाह से। और उसकी बारगाह से जो उम्मीद लगाता है वो कभी उम्मीद लगाने वाले को मायूस नहीं करता है, बल्कि जितनी वो उम्मीद करता है उससे ज्यादा खुदा देता है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी युमिनुल खाइफीन, तो तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो अपने उन बंदों को अमन अमान अता करता है जो खौफजदा होते हैं, जो यानी जालिम से खौफजदा हैं, बीमारियों से खौफजदा हैं, इज्जत के छीनने से खौफजदा हैं, या किसी और वजह से खौफजदा हैं, तो अल्लाह वो है कि अगर उससे आप लो लगाएं और उससे मांगें तो अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी युमिनुल खाइफीन, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जो अपने खौफजदा बंदों को अमन अमान अता फरमाता है। अगला जुमला है व युनज्जिस सालिहीन व यरफ़उल मुस्तज़अफ़ीन। देखिए व युनज्जिस सालिहीन, अल्लाह वो है कि जो अपने साले बंदों को अपने नेक बंदों को निजात अता करने वाला है। वो खुदा वो है कि जो अपने साले और नेक बंदों को निजात अता करता है, और ऐसा नहीं कि साहब कोई मुस्तहिक है और कोई भी है और उसे नहीं, वो तो गुनाहगारों को माफ करता है। अच्छी जाए कि साले बंदे, तो साले बंदों को निजात अता करने वाला है। और व यरफ़उल मुस्तज़अफ़ीन, और जो कमजोर हैं, जो बेसहारा हैं, अल्लाह इतना अजीम है कि उन कमजोरों को बुलंद करने वाला है, उनको इज्जत देने वाला है, उनको आबरू देने वाला है। तो यानी इज्जत देने वाला खुदा है, ताकत देने वाला खुदा है, और खौफजदा को खौफ से निकालने वाला और अमन अमान के यानी दायरे में लाने वाला खुदा है। अब इसके बाद व यज़उल मुस्तकबिरीन, मुस्तकबिरीन को जो है वो पस्त बना देता है, जो तकब्बुर करने वाले हैं, जो घमंड करने वाले हैं, जो बहुत ही अकड़ में रहते हैं। तो यहाँ इमाम फरमाते हैं व यज़उल मुस्तकबिरीन व युहलिकु मुलूकन व यस्तखलिफु आखरीन, यानी जो तकब्बुर करने वाले हैं, जो गुरूर करने वाले हैं, जो घमंड करने वाले हैं, अल्लाह उनको पस्त कर देता है, उसे नीचा दिखा देता है अल्लाह। और जो अपने वक्त के बड़े बड़े शहंशाह हैं, वह युहलिकु मुलूकन, और वो बड़े बड़े बादशाह कि जो ये ऐसा लगता था जैसे हमेशा वही रहेंगे, दुनिया पे उन्हीं की हुकूमत रहेगी, तो अल्लाह उन्हें हलाक कर देता है। वह यस्तखलिफु आखरीन, और उनकी जगह पर यानी जो अकड़े हुए बादशाह होते हैं उन्हें हलाक कर देता है, उनकी जगह पर दूसरे आ जाते हैं, दूसरों को ले आता है वो।
تو یعنی یہاں امام جو ہیں اللہ کی تعریف کے مختلف پہلوؤں کو اختیار کرتے ہوئے امام یہ بتانا چاہتے ہیں کہ وہی خدا قابل تعریف ہے کہ جس کے قبضہ قدرت میں ساری چیزیں ہیں. وہ ایسا ہے کہ جو سوال کرنے والے کو رد نہیں کرتا ہے اور اپنے در پہ آنے والوں کو، امید رکھنے والوں کو مایوس نہیں کرتا ہے، اور وہ جو ہے جو خوف زدہ ہوتے ہیں ان کو امن و امان عطا کرتا ہے، نیک بندوں کو نجات عطا کرتا ہے، اور غریبوں کو بلند کرتا ہے، اور تکبر کرنے والوں کو نیچے دکھاتا ہے، شہنشاہوں کو ہلاک کر دیتا ہے اور ان کی جگہ دوسرے لوگوں کو لے آتا ہے. اب اگلا پیراگراف. والحمد للہ قاسم الجبارین مبیر الظالمین مدرک الحاربین نکال الظالمین صریخ المستفسرخین موضع حاجات الطالبین معتمد المؤمنین. یہاں امام علیہ الصلوۃ والسلام کا انداز مدح الہی دیکھیں کہ ساری ہم اس اللہ کے لیے ہے جو جابروں کی کمر کو توڑ دیتا ہے. والحمد للہ قاسم الجبارین، یہ ساز سے ہے قاسم، تو یعنی اللہ جو ہے وہ جابروں کی کمر کو توڑ دیتا ہے، جبر کرنے والے، ظلم کرنے والوں کی کمر کو اللہ توڑ دیتا ہے. تو کبھی بھی جبر کرنے والوں کو، ظلم کرنے والوں کو، زیادتی کرنے والوں کو یہ سمجھنا نہیں چاہیے کہ وہ اس طریقے سے چھوڑ دیے جائیں گے، بلکہ اللہ تو ہر چیز کو دیکھتا ہے. تو یہاں امام فرما رہے ہیں والحمد للہ قاسم الجبارین، ساری تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو جبر کرنے والے، زیادتی کرنے والے، ظلم کرنے والوں کی کمر کو توڑ دیتا ہے. مبیر الظالمین مدرک الحاربین، وہ ظالموں کو ہلاک کرنے والا ہے، بھاگنے والوں کو گرفت میں لینے والا ہے. ایسا نہیں ہے کہ جو ظالم ہے وہ جو ہے، وہ ظالم جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں ظلم کرتا رہوں گا. نہیں، اللہ فرما رہا، یعنی اللہ کی صفت امام فرما رہے ہیں مبیر الظالمین، ظالموں کو ہلاک کرنے والا ہے خدا. اور پھر آپ سنتے ہیں دنیا میں فلاں جو تھا اپنے ملک سے بھاگ کے فلاں جگہ چلا گیا، فلاں نے فلاں جگہ پولیٹیکل اسائلم لے لیا، فلاں حکومت کا جو ذمہ دار تھا فلاں جگہ بھاگ کے اسائلم لے لیا. یہ سنتی رہتی صبح شام کی خبریں. لیکن یہاں آپ دیکھیں آپ کہ مدرک الحاربین، اور وہ کتنے ہی بھاگنے والے کیوں نہ ہوں، اس کے حکومت سے بھاگ نہیں سکتا ہے. وہ ہر ایک کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے، ہر ایک کو پکڑ لیتا ہے. کوئی بچ کے اس کی بارگاہ سے جانے والا نہیں ہے ظلم کر کے نکل جائے. جسے کہتے ہیں نا کہ پتلی گلی سے نکل گئے، اس کے یہاں کوئی پتلی وتلی گلی نہیں ہے. وہ جب گرفت کرتا ہے تو یا پتلی ہو یا موٹی، چاہے ہائی وے ہو چاہے فری وے، ہر ایک پہ یعنی جا کے پکڑ لیتا ہے اس کو. اس کی اتنی طاقت ہے تو کسی کو نکلنے نہیں دیتا. نکال الظالمین صریخ المستسرقین، ظلم کرنے والوں کو سزا دینے والا ہے. جو ظلم کرتے ہیں ان کو وہ سزا دینے والا ہے. اور آگے تک امام فرماتے ہیں نکال الظالمین صریخ المستصرخین، فریاد کرنے والوں کی فریاد رسی کرتا ہے. یعنی جو ظلم کرنے والے ہیں ان کو سزا دیتا ہے، اور جو اس کی بارگاہ میں فریاد کرتے ہیں تو ان کی فریاد کو سنتا بھی ہے، اور ان کی مناجات کو سنتا ہے، ان کی دعاؤں کو سنتا ہے، ان کی فریاد رسی کرتا ہے. یعنی اس کی بارگاہ دیکھیے دونوں چیزیں اس کے یہاں. یہ ظالم بچ کے نہیں جا سکتا، ظالم کو سزا دیتا ہے، اور جو فریاد کرنے والا ہے اللہ کی بارگاہ میں وہ اس کی فریاد کو سنتا بھی ہے اور اس کی دعا کو قبول بھی کرتا ہے. موضع حاجات الطالبین معتمد المومنین، حاجت مندوں کی حاجت کا مرکز اور صاحبان ایمان کے اعتماد کی منزل ہے. یعنی موضع حاجات الطالبین، جو طلب کرنے والے ہیں، جو حاجت مانگنے والے ہیں، ان کی حاجات کا مرکز ہے. یعنی سب اسی سے مانگتے ہیں، چاہے زندگی مانگیں، چاہے اولاد مانگیں، چاہے گھر مانگیں، چاہے دوست مانگیں، چاہے بیوی مانگیں، چاہے بچے مانگیں، کچھ بھی مانگیں. موضع حاجات الطالبین، یا جو بھی مانگنے والے ہیں، طلب کرنے والے ہیں، سب کا مرکز اسی کی بارگاہ ہے. معتمد المؤمنین، اور صاحبان ایمان کا اعتماد ہے، یعنی اس کا صاحبان
ईमान की के एतमाद की मंजिल है, यानी साहिबान ईमान को इत्मीनान रहता है कि हमारा अल्लाह है, हमारा अल्लाह है तो हमें हक मिलेगा, हमारा अल्लाह है तो हमारी फरियाद को सुनेगा, हमारा अल्लाह है तो हमारी दुआओं को सुनेगा। तो ये अजीज़ानी गिरामी, देखिए बस एक पैरा में आपकी खिदमत में अर्ज कर देता हूँ, फिर उसके बाद बात को तमाम करता हूँ। एक मिनट जरा देखो टाइम क्या है, बस मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी मिन खश्यतिही तरअदुस समाउ व सुक्कानुहा व तरजुफुल अर्ज़ु व उम्मारुहा व तमूजुल बिहारु व मन यसबहु फी गमरातिहा अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। यानी अब यहाँ दूसरा पहलू बदल के इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम हम्द इलाही को फरमा रहे हैं, क्योंकि उसकी हम तो ऐसी है कि आप कितने ही पहलुओं से उसकी हमदो सना करते रहें, उसकी हमद का हक तो अदा हो ही नहीं सकता है। तो सारी तारीफें इमाम फरमाते हैं, सारी हम सारी तारीफें उस परवरदिगार के लिए हैं जिसके खौफ से आसमान और अहले आसमान कांप रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी मिन खश्यतिही तरअदुस समाउ व सुक्कानुहा, यानी तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए है कि जिसके खौफ से, जिसके डर से, जिसके रोबो जलाल से जो है आसमान और आसमान के रहने वाले कांप रहे हैं। उसका रोब, उसका दबदबा, उसकी जलालत, उसकी कुदरत, उसकी अजमत को देखकर तो तमाम तारीफें इमाम फरमाते हैं उस अल्लाह के लिए हैं कि जिसके रोब व जलाल को देखकर आसमान और अहले आसमान कांपते हैं। वह तरजुफुल अर्ज़ु व उम्मारुहा, और जमीन और उसके बाशिंदे लर्ज़ा बरदनाम होते हैं। जमीन और उसके बाशिंदे लरसते हैं, कांपते हैं उसके रोब व जलाल व कहरो अजमत को देखते हुए। व तमूजुल बिहारु व मन यसबहु फी गमरातिहा, दरियाओं और उनकी गहराइयों में तैरने वालों के दिलों में तमव्वुज है। तमव्वुज है यानी दरिया जो मौजे मारता है उसके अंदर जो यानी तैरते हैं जानवर, मछलियां हो या कोई भी जानवर हो। तमूजुल बिहार व मन यसबहु फी गमरातिहा, तो दरियाओं और उनकी गहराइयों में तैरने वालों के दिलों में तमव्वुज है। सारी हम उस अल्लाह के लिए, तो यानी तमव्वुज है यानी एक अल्लाह के लिए एक जो है जोश है, और अल्लाह के लिए जो है यानी लौ है, लगाव है, और अल्लाह की कुदरत का सब इकरार करते हैं और खौफ खुदा में सब बेचैन होते हैं खौफ खुदा से। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, सारी तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हम्द की हिदायत दे दी है। देखिए जुमला देखा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, यानी अल्लाह ने, अल्लाह की तमाम तारीफें हैं, तमाम तारीफें उस खुदा के लिए हैं कि जिसने हमें हम्द करने की हिदायत दी है। यानी हर एक हम्द इलाही नहीं करता है, जिसे तौफीक अल्लाह अता करता है, जिसे अल्लाह हिदायत करता है, वही हम्द इलाही करता है। हर बदबख्त ऐरा गैरा अल्लाह की मदो सना नहीं करता है। वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, अगर वो हिदायत न देता तो हमें उसकी इत्तला भी ना होती। देखिए ये अल्लाह ही ने तो हिदायत दी है हमें कि हम उसकी हम करते हैं, उसकी सना करते हैं, उसके नबी पे हम ईमान रखते हैं। ये अल्लाह की दी हुई हिदायत तो है। अगर अल्लाह ने हमें हिदायत न दी होती, अगर अल्लाह ने हमें जो है तौफीक अता न की होती, तो हम अल्लाह को जानते ही नहीं, अल्लाह को पहचानते नहीं, अल्लाह को समझते ही नहीं। तो अल्लाह की दी हुई तौफीक है, अल्लाह की दी हुई हिदायत है कि जिसकी बिना पर हम उसके हम्द भी करते हैं, उसकी बारगाह में गिड़गिड़ाते भी हैं, उसकी बारगाह में गुनाहों की माफ़ी भी मांगते हैं, उसकी बारगाह में हाजिर होकर खुज़्व खुशू से अपने गुनाहों का इकरार करके अपनी निजात की तमन्ना और दुआ भी करते हैं। तो माह मुबारक रमज़ान है, मैंने बात यहीं पर तमाम कर दी है। और लेकिन हमें ये दुआ हमेशा, जो मैं हमेशा आप लोगों से भी ये गुजारिश करता हूँ कि जहाँ बहुत सी दुआएं मांगे वहाँ ये दुआ ज़रूर मांगिए कि अल्लाह माह मुबारक रमज़ान से ज़्यादा फैज़ हासिल करने की तौफीक इनायत फरमा। क्योंकि ये वो चीज़ है जाने मोहतरम कि मासूम ने फरमाया है कि वो इंसान बदबख्त तरीन इंसान है कि
جس کی ماہ مبارک میں بھی مغفرت نہ ہو، وہ بدبخت ترین انسان ہے۔ تو لہٰذا اللہ کی بارگاہ میں ہمیشہ گڑانا چاہیے، اپنے گناہوں کا اقرار کرنا چاہیے، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنا چاہیے، اپنے مرحومین کی مغفرت کی دعا کرنا چاہیے۔ آج کا درس ہمارا اتنا ہی تھا، اور اللہ آپ سب لوگوں کو توفیق عنایت فرمائے۔ اگر کسی کا اس درس کے سلسلے میں کوئی سوال ہو تو سوال کر سکتا ہے، اور نہ پھر ہم دعا کراتے ہیں۔ کوئی کوشچن ہے؟ مولانا اس میں ایک آیا ہے الفاظ خوف زدہ رہتے ہیں آسمان، تو وہ عبادت ہے ان کی، وہ خوف زدہ جو رہتے ہیں؟ دیکھیے اللہ کے بندوں کی دو خوبیاں ہیں، ایک خضوع ایک خشوع۔ خضوع اللہ سے خالص لو لگانا، اور خشوع یعنی خوف۔ خوف سے مراد یہ نہیں ہے کیونکہ وہ یعنی اس کے جلال کو دیکھ رہے ہیں، جی اس کی کبریائی کو دیکھ رہے ہیں، تو اس کی کبریائی سے خوف زدہ ہیں۔ کوئی اللہ نے انہیں خوف زدہ تھوڑی کیا ہے، یعنی وہ جانتے ہیں کہ اللہ سے، چونکہ اللہ کے فرشتے، اللہ کے ملائکہ اللہ سے قریب ہیں، بے اہل آسمان اور آسمان، تو یہ جو ہے سب چیزیں ہمارے نزدیک تو زمین پہ کچھ نہیں جانتی، اور پتے اور درخت کچھ نہیں جانتے، لیکن اللہ کی بارگاہ میں یہ ان کے سب کے زبان بھی ہے، یہ سب مناجات بھی کرتے ہیں۔ چنانچہ قرآن کریم میں بھی ہے کہ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، یعنی زمین و آسمان کے درمیان جو کچھ بھی ہے وہ سب اللہ کی تسبیح کرتے ہیں۔ اب یہ ہم نے درخت اور جانوروں وغیرہ کی تسبیح کو ہم تو نہیں جانتے، لیکن اللہ تو سب جانتا ہے۔ تو اس کی معرفت کو پیش نظر رکھتے ہوئے، جلال کو دیکھتے ہوئے خوف زدہ ہوتے ہیں اور تسبیح کرتے ہیں اس کی۔ اور مولانا جی میں اصغر بھائی کے سوال کو ذرا بڑھانا چاہ رہا تھا، جو کہ اگر آپ کو یاد ہوگا آپ نے بتایا تھا کافی پہلے کہ جب مولا علی ان کے ساتھی کے ساتھ آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا تو انہوں نے پوچھا کہ دوسرے دنیا ہے؟ تو مولا نے کہا جی ہاں ہے، 18,000 ہے، ہمیں ان کا بھی یہ تو یہ بھی ہے نا اللہ کی خوف رکھتے ہیں؟ ہاں، سب دیکھیے تمام عالم اللہ کا خوف رکھتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ اپنے معبود حقیقی سامنے، دیکھیے ہماری اور آپ کی حالت کیا ہے کہ ہم لوگ گناہ پہ گناہ کرنے کے باوجود معرفت ہماری اتنی کم ہے کہ ہمارے اندر خوف پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن یہی جو دیکھیے امام کی دعا ہے، یہ امام کی دعا میں کتنا خوف ہے، کتنی تواضع ہے، کتنا گڑ گڑا رہے ہیں امام، جبکہ وہ معصوم ہے، لیکن وہ جلال کبریائی کو دیکھ رہے ہیں، معرفت کی اس منزل پہ فائز ہے کہ ہم اور آپ نہیں دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ تمام عالم جو ہیں، چاہے وہ آسمان و زمین ہو، ایک عالم ہو، دو عالم ہو، اس کے سلسلے میں بڑی تاریخوں میں ہے، 18,000 عالم ہے، اور کتنا عالم ہے یعنی احادیث میں بھی ہے۔ تو بہرحال وہ تو خدا بہتر جانتا کہ واقعی کتنے عالم ہیں۔ تو تمام عالم جلال کبریا کو دیکھتے ہوئے، اور اس کے خوف سے، اس کی عظمت سے، خوف سے مراد یہ نہیں کہ اللہ انہیں ختم کر دے گا، خوف سے مراد اس کی عظمت کو دیکھتے کتنا عظیم ہے۔ دیکھیے کوئی بھی بزرگ اور صاحب اختیار آدمی ہوتا ہے، تو جب ہم اس کے سامنے جاتے ہیں تو مؤدب و مہذب ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ جی بالکل۔ اس کا مطلب یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ وہ ہمیں مار ہی دے گا۔ وہ آیا ہمیں کچھ دینے کے لیے، ہمیں کچھ بانٹنے کے لیے آیا، ہمارے درد کو کم کرنے کے لیے آیا ہے، لیکن چونکہ اس کا عہدہ، اس کا منصب، اس کا جاہ و جلال ایسا ہوتا ہے کہ ہم ذرا مؤدب و مہذب ہو جاتے ہیں۔ تو یہ تو بندے ہیں، بندوں سے ہوتے ہیں، وہ تو جلال کبریائی ہے، اس کا تو جلال کے سامنے کوئی جلال ہی نہیں ہے۔ تو ظاہر ہے کہ جب صاحبان معرفت اس کے جلال پہ نگاہ کرتے ہیں تو اس کے خوف سے کانپتے ہیں۔ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی ایئر فورس اور نیوی کے فوٹوگراف جو انآئیڈینٹیفائڈ فلائنگ آبجیکٹس کی تصویریں بھی نکل رہے ہیں، تو چند سالوں میں لوگوں کی ہڈی پسلی کافی نرم ہو جائے گی اللہ کے بارے میں۔ جزاک اللہ مولانا، ماشاءاللہ۔ بارہ اللہ سلامت رکھے۔ تو پھر آئیے دعا کر لیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک بحق محمد انت المحمود
إلهي آمين وبحق علي وأنت العالى وبحمد إلهي فاطمة أنت فاطر السماوات والأرض إلهي وبحق آمين. الحسن وأنت المحسن إلهي وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان إلهي آمين وبحق الأئمة التسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليهم الصلاة والسلام. إلهي یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان یا اللہ یا رحمان، میرے مالک حقیقی ہم سب کے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما. إلهي إلهي آمين تیری کبریائی کا واسطہ، تیری عزت و جلال کا واسطہ، تیرے انبیاء کا واسطہ، تیرے اولیاء کا واسطہ، تیرے اوصیاء کا واسطہ، تیری آسمانی کتابوں کا واسطہ، بالخصوص ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پاک کا واسطہ، بالخصوص قرآن کریم کا واسطہ، میرے مالک بے نیاز ہمارے ماں باپ کے، ہماری اولاد کے، جملہ مومنین و مومنات زندہ و مردہ کے گناہان کبیرہ و صغیرہ کو معاف فرما. إلهي بار الہ سب کی مغفرت فرما. إلهي آمين مرحومین کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما. إلهي میرے آمين مالک بے نیاز بحق معصومین علیہم الصلاۃ والسلام، میرے اللہ تمام عالم میں امن و امان برقرار فرما. إلهي آمين بالخصوص پاکستان، ہندوستان، افغانستان، بحرین، کشمیر، یمن، فلسطین، لبنان، سعودی عرب، یمن، شام، افریقہ، جہاں جہاں بھی بدمنی میرے مالک بے نیاز ہر جگہ امن و امان برقرار فرما. إلهي آمين ظالم حکومتوں کو نابود فرما. إلهي میرے آمين اللہ جو ہمارے ممالک میں ٹیرورزماتیں سرگرم ہیں اور ان ممالک کے امن و امان کو غارت کرنا چاہتی ہیں، بار الہ تمام ٹیرورزماتوں کو نابود فرما. إلهي اس آمين کے اسپانسرز کو نابود فرما. میرے إلهي آمين مالک بے نیاز بحق معصومین علیہم الصلاۃ والسلام، بار الہ امام زمان علیہ الصلاۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما. إلهي سب آمين کو امام علیہ السلام کے آوان و انصار میں شمار فرما. إلهي آمين تیرے پرچے میں اہل بیت مشہور فرما. إلهي میرے آمين اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضے کو ادا فرما. إلهي جو آمين حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما. إلهي جو بے آمين روزگار ہیں ان کو روزگار کی عنایت فرما. إلهي میرے آمين اللہ جو لاولد ہیں ان کا اولاد مرحمت فرما. إلهي جن آمين کو بیٹا چاہیے انہیں بیٹا مرحمت فرما. إلهي جن کو آمين بیٹی درکار ہے ان کو بیٹی مرحمت فرما. إلهي بار آمين الہ جنہیں اولاد دی ہے اولاد کو صراط مستقیم پہ قائم فرما إلهي صالح آمين فرما. میرا إلهي اللہ جن کی اولاد جوان ہو گئی ہے غیب سے رشتے مرحمت فرما. إلهي ماں آمين باپ کو ان کی ذمہ داریوں سے سبکدوش فرما. إلهي میرا آمين اللہ ہم مرنے سے پہلے عراق کے مقدس مقامات، ایران کے مقدس مقامات، شام کے مقدس مقامات، سعودی عرب کے مقدس مقامات اور جہاں جہاں بھی مقدس مقامات ہیں سب کی زیارت کا شرف عنایت فرما. إلهي آمين میرا اللہ بار بار حج کا شرف عنایت فرما. إلهي میرے آمين مالک بے نیاز ہمارا خاتمہ بالخیر فرما. إلهي آمين تعدم آخر حالت ایمان پہ برقرار فرما. إلهي آمين میرا اللہ ہمیں ہماری اولاد کو جملہ مومنین کو شیطان کے شر سے اور یہاں کی بے دین زہریلی فضا اور ماحول سے محفوظ فرما. إلهي آمين میرے مالک حقیقی ہمارے دین اور ایمان کو محفوظ فرما. إلهي میرا آمين اللہ بحق محمد علیہ الصلاۃ والسلام واسطہ امام زمانہ علیہ السلام کا، واسطہ بیمار کربلا علیہ السلام کا، جتنے بھی بیمار ہیں سب کو شفاء کامل و عاجل عنایت فرما. إلهي آمين بالخصوص حسین یار خان صاحب کو، اکبر حسن صاحب کو، ہاشم جعفری صاحب کو، إلهي آمين ریاض حیدر زیدی صاحب کو إلهي اور عباس حیدر زیدی صاحب کو، إلهي زینب زیدی صاحب کو، کمال رضوی صاحب کو، رضی زیدی صاحب کو، شبیر فدائے کو اور إلهي محمد کے بہنوئی شبیر صاحب کو اور ان کی إلهي وائف مبارکہ کو، مفضل کو اور شوکت مرزا صاحب کو، ان کی وائف کو اور شاداب فاطمہ، رخسار فاطمہ اور فرزانہ طلعت، عقیل صاحب، نگار، سیرم اور سنجیدہ، عرفان، اشرف، طاہر حسین اور جتنے بھی مومن مومنات ہوئے زمین پر کہیں بھی بیمار ہیں بار الہ بحق بیمار کربلا بحق امام زمان سب کو شفاء کامل عاجل عنایت فرما. ان کے امراض کو رفع فرما، ان کی بیماریوں کو دور فرما. میرے مالک بے نیاز ان ماہ مبارک رمضان سے زیادہ سے زیادہ فیض حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرما. مالک ہم بہت گناہگار ہیں، تجھے واسطہ تیری رحمانیت کا، تو رحیم ہے، تو کریم ہے. میرا اللہ اس مبارک مہینے میں جس میں تو نے عظیم کتاب کو نازل فرمایا ہے جو کہ رحمت ہے مومنین کے لیے، بار الہ اس کتاب کا واسطہ
اس نبی کا واسطہ کہ جسے رحمت بنا کر بھیجا ہے، زیادہ سے زیادہ فیض حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرما، اور ہمیں اور ہمارے ماں باپ کو اور تمام مومنین و مومنات کی مغفرت فرما، اور ان کے گناہ کبیر و صغیر کو معاف فرما، اور مرحومین کے درجات کو بلند سے بلند تر فرما۔ فاطمہ سوسائٹی کو ترقی عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ توحید پڑھ کر حاضرین کے مرحومین کو، جملہ مرحومین کو ایصال ثواب فرما دے۔ فاتحہ۔